बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अहम न्यूज़ की जानिब। सबसे पहले बात करेंगे, इंग्लैंड ने एक नया इमिग्रेशन प्लान जो है वो लॉन्च किया है और आने करीब वर्क परमिट से रिलेटेड भी नई स्कीम जो है वो लॉन्च करने जा रहा है। इसके बाद स्पेन हुकूमत का मुसलमानों के लिए एक अहम ऐलान और किस तरह मुसलमान इससे फ़ायदा उठा सकते हैं, इस पे बात करेंगे। उसके बाद इंग्लैंड और इटली की तरफ से भी एक अहम खुशखबरी मज़ीद आई है, उस पर बात करेंगे। और आखिर में बात करेंगे कि इमिग्रेंट्स को रोकने के लिए कौन सा मुल्क नई टेक्नोलॉजी लेके आया है और उस टेक्नोलॉजी की मदद से उसको काफ़ी ज़्यादा कामयाबी मिली है। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। सबसे पहले तो बात करते हैं कि इंग्लैंड ने कौन सा नया इमिग्रेशन प्लान मुतारफ़ करवाया और वर्क परमिट से रिलेटेड क्या नई अपडेट आ रही हैं। सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूँ कि जैसे कि यूक्रेन और रशिया के दरमियान जो वार स्टार्ट हुई है, उसकी वजह से ना सिर्फ इंग्लैंड बल्कि यूरोपीय यूनियन में भी काफ़ी ज़्यादा तब्दीलियाँ लाई गई हैं इमिग्रेशन के प्रोसेस में। आपको मालूम होगा कि पिछले दिनों जर्मनी ने भी ये ऐलान किया है कि ना सिर्फ यूक्रेन के लोग बल्कि यूक्रेन में जो गैर मुल्की हैं और उनके पास स्टेटस है, वो भी जर्मनी में आ सकते हैं और पनाह ले सकते हैं। आने वाले वक्त में कम से कम 3 साल के लिए यूरोपीय यूनियन जो है वो तमाम यूक्रेन के लोगों को रहने की और काम करने की इजाज़त ऑलरेडी दे चुकी है। अब यहाँ तक इंग्लैंड का तल्लक है, इंग्लैंड में काफ़ी नए नए कवानीन लाए गए, लेकिन वो कवानीन ऐसे थे जिससे डायरेक्टली यूक्रेन के लोग फ़ायदा उठा नहीं सकते थे। यही वजह है कि अब इंग्लैंड ने एक नया इमिग्रेशन प्लान जो है वो मुतारफ़ करवाया है। ये इमिग्रेशन प्लान कुछ इस तरह है कि जो इंग्लैंड के लोग हैं, अगर वो चाहें तो वो होस्ट कर सकते हैं, मेज़बानी कर सकते हैं यूक्रेन के लोगों की अपने घरों में। अंदाज़ा इससे लगाया जा सकता है कि ये कितनी कामयाब स्कीम है कि पहले दिन ही, जो कि कल अभी ये स्कीम लॉन्च की गई है, पहले दिन ही 1 लाख लोगों ने और ऑर्गेनाइजेशंस ने ये हुकूमत के पास अपना दराज करवाया है कि वो यूक्रेन के लोगों को अपने घरों में रखने के लिए तैयार हैं। यहाँ पे आपको ये भी बताता चलूँ कि यूक्रेन जो है वो ना तो यूरोपीय यूनियन में है और ना ही शेंजन स्टेट में है। वो नॉन यूरोपियन कंट्री है, लेकिन वो यूरोपीय यूनियन का हमसाया मुल्क था जिस पे रशिया ने हमला किया और लाखों की तादाद में लोग जो हैं वहाँ से पनाह गज़ीन के तौर पे, रेफ्यूजी के तौर पे दूसरे ममालिक में हिजरत कर चुके हैं। यही वजह है कि इंग्लैंड में भी काफ़ी ज़्यादा इस पर हाइप क्रिएट है कि यूक्रेन के लोगों की मदद करनी चाहिए। अब इस सिचुएशन में यूक्रेन के लोग जो हैं वो यूके आ सकेंगे और यहाँ पे पनाह ले सकेंगे। इसके साथ साथ कुछ नई तब्दीलियाँ लाई गई हैं जिसमें वर्क परमिट से रिलेटेड भी कुछ तब्दीलियाँ की गई हैं। वर्क परमिट में नई जो कैटेगरीज है वो ऐड की गई हैं और वर्क परमिट आने वाले वक्त में मज़ीद आसान करने जा रही है हुकूमत, ख़ास तौर पर यूरोपीय यूनियन के लोगों के लिए और यूक्रेन के लोगों के लिए ख़ास तौर पर वर्क परमिट की सहूलत जो है मुतारफ़ करवाई जाएगी। असल में यूके में ऑलरेडी बहुत ज़्यादा वर्कर्स की शॉर्टेज है और वो इस काम से ऑलरेडी जो है वो अपने मसले को हल करने के लिए सोच चुका है। यही वजह है कि वो इस स्कीम में ख़ास तौर पे यूक्रेन के लोगों को जगह दे रहा है ताकि इन रेफ्यूजीज़ को अपने जो शॉर्टेज है उसको कवर करने के लिए भी इस्तेमाल किया जा सके। बहरहाल इंग्लैंड का इस अहम इक़दाम के बाद जो है वो वर्क परमिट से रिलेटेड नई अपडेट जो है वो भी आने वाली है सामने, जिसमें काफ़ी ज़्यादा वर्क परमिट पे आसानी दी जाएगी और ख़ास तौर पे यूरोपीय यूनियन के लोगों को काफ़ी ज़्यादा आसानी दी जाएगी। जो यहाँ के नेशनल और परमानेंट रेजिडेंट कार्ड होल्डर है उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा आसानी हो सकती है। जैसे नई अपडेट्स इसके बारे में आएंगी वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। इसके बाद बात करते हैं, स्पेन हुकूमत ने मुसलमानों के लिए एक अहम ऐलान किया है। असल में ये अहम ऐलान जो है वो बच्चों से रिलेटेड है। जो मुसलमानों के बच्चे यहाँ पे पढ़ते हैं, यहाँ से बहुत सारे लोग इस वजह से दूसरे मुल्कों में हिजरत कर जाते हैं कि वहाँ पे इस्लामी तालीम है और वहाँ पे रह के हम अपने बच्चों को इस्लामी माहौल दे सकते हैं, मदरसे का माहौल दे सकते हैं या वैसी जो इस्लामी तालीमात है वो दिलवा सकते हैं। इस मसले का हल अब आहिस्ता आहिस्ता जैसे यहाँ पे मुस्लिम कम्युनिटी को कुछ देर होती जा रही है और यहाँ पे मुस्लिम कम्युनिटी बढ़ती जा रही है, वैसे वैसे यहाँ पे हुकूमत में शऊर बेदार हो रहा है और यहाँ पे नए से नए कवानीन और नए से नए जो तरीके हैं वो अपनाए जा रहे हैं ताकि मुस्लिम कम्युनिटी को उससे फैसिलिटेट किया जा सके। यही वजह है कि अब हुकूमत ने यह ऐलान किया है कि किसी भी क्लास में
اگر 10 مسلم بچے ہیں اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کو اسلامی تعلیم دی جائے، ان کے والدین یہ چاہتے ہیں کہ ان کے بچوں کو اسلامی تعلیم دی جائے، تو وہ 10 بچے جو ہیں وہ جب تعداد پوری ہوتی ہے تو وہ کلیم کر سکتے ہیں کہ ان کو اسلامی تعلیمات کی کلاسز دی جائیں اس کلاس میں۔ بلا شبہ یہ ایک بہت اچھی اسکیم ہے۔ یہ بھی یاد رہے کہ اس کی آخری ڈیٹ جو ہے وہ 31 مارچ ہے۔ 31 مارچ سے پہلے والدین نے اپنے بچوں کے لیے کلیم کرنا ہے کہ ان کے بچوں کی تعداد کلاس میں ایز اے مسلم 10 ہو چکی ہے، 10 ہو چکی ہے، تو وہ کلیم کریں گے کہ وہ اپنے بچوں کو اسلامی تعلیمات دلوانا چاہتے ہیں، جس میں پھر ان کے لیے اسلامی سبجیکٹ ایڈ کیے جائیں گے جو کہ اختیاری کے طور پہ ہوں گے، اور وہ مسلم بچے جو ہیں وہ اختیار کر سکیں گے اور پڑھ سکیں گے۔ اس کی اناؤنسمنٹ اصل میں آج سے 2 سال پہلے ہوئی تھی کہ جو سرکاری اسکول ہیں اسپین کے، وہاں پہ اسلامیات کو اختیاری مضمون کے طور پہ پڑھایا جائے گا، جو کہ مسلم بچوں کو جو ہے وہ لازمی اس پہ انٹرسٹ اگر وہ چاہیں گے تو وہ لے سکتے ہیں اور اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ اسی کی ایک کڑی آگے بڑھتے ہوئے حکومت نے یہ سٹیپ اٹھایا ہے کہ کلاسز میں اس لیول تک اگر کی تعداد پہنچ جاتی ہے تو وہ کلیم کر سکتے ہیں کہ وہ اختیاری کے طور پہ اسلامی تعلیمات بچوں کو دلوا سکتے ہیں اور پڑھ سکتے ہیں۔ بلا شبہ یہ ایک بہت اہم قانون ہے، اور اس سے لازمی طور پہ جو مسلم کمیونٹی ہے اس کو فائدہ اٹھانا چاہیے، اور یہ کافی زیادہ فیمس ہو رہا ہے مسلم کمیونٹی میں، اس لیے میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں۔ اگر آپ کی کلاسز میں جہاں پہ آپ کے بچے پڑھتے ہیں 10 تعداد ہو چکی ہے، تو اگر ان کو نہیں بھی معلوم تو ان کے پیرنٹس کے ذریعے جو ہے آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں اور اپنے بچوں کو اسلامی تعلیمات کے طور پہ متعارف کروا سکتے ہیں اس اسکول میں اور اس کلاس میں۔ انگلینڈ اور اٹلی کی طرف سے ایک اہم خوشخبری جو ہے وہ آئی ہے۔ اصل میں جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ کرونا وائرس آہستہ آہستہ ختم ہو رہا ہے۔ کرونا وائرس کے اثرات جو ہیں وہ تمام ممالک میں آہستہ آہستہ جو ہیں وہ تقریباً ختم ہونے کے قریب ہے، لیکن چند ایک ممالک ایسے ہیں جہاں پہ ابھی بھی حالات کوئی خاص سازگار نہیں ہیں، جس میں جرمنی بھی ایک ہے جہاں پہ ایک مرتبہ پھر کرونا وائرس نے سر اٹھایا، لیکن امید ہے کہ بہت جلد وہ ختم کر دیا جائے گا، کیونکہ وہاں پہ ویکسین کی رفتار کافی زیادہ بڑھ چکی ہے۔ اسی وجہ سے اب انگلینڈ نے اور اٹلی نے ایک ساتھ یہ اعلان کیا ہے، انگلینڈ نے فوراً یہ تمام ریسٹرکشنز ختم کر دی ہیں۔ اب کوئی بھی PCR ٹیسٹ وغیرہ کی ضرورت نہیں ہے، ماسک جو ہے وہ اوبلیٹوری نہیں رہا۔ اسی وجہ سے اب انگلینڈ کا یہ جو اعلان ہے کافی زیادہ خوشائند سمجھا جا رہا ہے کہ اب ٹریول اگر آپ یورپ سے وہاں پہ کرنا چاہتے ہیں انگلینڈ میں، یا دنیا کے کسی ملک میں بھی جانا چاہتے ہیں، تو انگلینڈ میں تمام ریسٹرکشن جو ہیں وہ ختم کر دی گئی ہیں۔ اور اسی طرح 31 مارچ کو اٹلی نے بھی اعلان کیا ہے کہ وہ تمام ریسٹرکشنز کرونا سے ریلیٹڈ جو ہے وہ ختم کرنے جا رہا ہے، اور کوئی بھی کسی طرح کی ریسٹرکشنز نہیں ہوں گی۔ یہ اکانومی کے لیے بھی ریکوری کا بہترین ٹائم یورپ کا ہے، اور دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو مہنگائی کی وجہ سے جو اس وقت سچویشن بن چکی ہے اس کے اگینسٹ بھی اس وقت یہ اعلانات جو ہیں وہ بہت مفید ہیں۔ آنے والے دنوں میں مزید اپڈیٹ آ سکتی ہیں، اور مزید ممالک جو ہیں وہ بھی اپنی ریسٹرکشنز ختم کر سکتے ہیں۔ آخر میں بات کرتے ہیں کہ امیگرینٹس کو روکنے کے لیے ایک اہم ملک نے، جو کہ بہت اہم راستہ سمجھا جاتا ہے وہ ملک یورپی یونین میں انٹر ہونے کے لیے اللیگل امیگرینٹس کا، اس نے اہم اقدامات کیے ہیں اللیگل امیگرینٹس کو روکنے کے لیے۔ اصل میں اس ملک پہ یورپی یونین کا بہت زیادہ پریشر ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس نے کافی اہم اقدامات اٹھائے ہیں، اور یہ ملک ہے ترکی۔ ترکی نے ڈرون ٹیکنالوجی کے ذریعے سینکڑوں کے حساب سے اللیگل امیگرینٹس کو بہت کم عرصے میں پکڑا ہے۔ پکڑنے کے بعد ان کو واپس ڈپورٹ کیا، اور کچھ کو وہاں پہ جیلوں میں رکھا گیا، جو کہ اللیگل امیگرینٹس کی صورت میں ان کو سزا دی جا رہی ہے۔ یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ ڈرون کی وجہ سے انہوں نے کئی ایسے ٹرک پکڑے ہیں جن کے اندر اللیگل امیگرینٹس تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے مختلف جگہ پہ چھاپے مارے ہیں جہاں پہ اللیگل امیگرینٹس کو رکھا جا رہا تھا۔ اب آنے والے وقت میں ڈرون ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ ترکی دیواریں بھی تعمیر کر رہا ہے، جو کہ مختلف بارڈرز پہ ہے، خاص طور پہ ایران کے بارڈر پہ، اور سب سے بڑی تعداد جو وہاں سے آتی ہے اس کو روکنے کے لیے جو ترکی ہے وہ اہم اقدامات کر رہا ہے۔ اس کے بعد اس نے شام کے بارڈر پہ بھی کافی زیادہ جو ہے وہ اپنی نفری بڑھا دی، اور ڈرون ٹیکنالوجی کے ذریعے نگرانی بڑھا دی ہے، تاکہ وہاں سے بھی اللیگل امیگرینٹس کو پکڑا جا سکے اور یورپ انٹر ہونے سے روکا جا سکے۔ یہ یاد رہے کہ یورپی یونین ہر سال بہت بڑا فنڈ دیتی ہے ترکی کو کہ وہ اللیگل امیگرینٹس کو روکے اور وہ یورپی یونین میں انٹر ہونے سے بچائے۔ یہاں پہ
گریس کے ساتھ حالات ناسازگار ہونے کی وجہ سے بھی ترکی اور گریس کے درمیان کافی چپڑس رہتی ہے امیگرینٹس کو لے کے، اور ایک دوسرے پہ الزامات لگاتے رہتے ہیں ہیومن رائٹس کی وائلیشن کے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی نیوز اپڈیٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔